पाबंदियों के हवाले से, आज़ादी सहाफत के हवाले से, आज़ादी राय के हवाले से बहुत सारे मसाइल हमें दरपेश है कि आप अगर आज़ादी राय पर पाबंदी लगाते हैं तो उसका मकसद यह है कि आप इंसान की सोच को कैद करने की कोशिश कर रहे हैं। कहता है कि मीडिया जो के स्टूडेंट से और सबको मैं तकरीबन जानता हूँ, इनसे कई दफ़ा मुलाकातें भी हुई है। एक तो आपने हौसला नहीं हारना, ये जो आपने अभी बात की कि हम यहाँ से निकलते हैं तो मायूस हो जाते हैं, तो आपने मायूस नहीं होना। आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप जुनून आप में हो, हिम्मत हो, आपने हौसला नहीं हारना। अगर आप में जुनून नहीं है तो आप ये काम नहीं कर सकते। सहाफत जो है ना, ये दीवानगी का नाम है, और दीवानगी तब आती है जब आपकी जो ख्वाहिशात हो वो सब आप तर्क कर दें। मतलब हमारी छुट्टी नहीं होती, हम कहीं पर भी जब भी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। स्वात कशीदगी के दौरान सब लोग स्वात से निकल रहे थे और हम चकदरा के तरफ से अंदर आ रहे थे। वहां पर हमें तालिबान ने पकड़ा और कहा कि आप लोग कौन हो और क्या कर रहे हो, सब लोग तो जा रहे हैं। तो हमने कहा हम सहाफी है और अपना काम कर रहे हैं। तो वो मुझे बता रहे हैं कि यार आप लोग तो मुनाफिक हो, आप लोग तो सबसे बड़े जो है ना वो हमारे दुश्मन हो, आप जो है ना ये क्यों करते हैं। मैंने कहा हम अब तो ये जो हमारे माए बहनें और ये जो नंगे पाँव जा रहे हैं अपने आप को बचा रहे, यहाँ पर जुल्म हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि भाई आप अमेरिका को और दीगर वर्ल्ड को हमारी बेइज्जती दिखा रहे हो, हमारे माए बहनें दिखा रहे हो। तो और जो है ना उसने हमें पकड़ लिया और गाड़ी में बिठा के ले जा रहे थे। ऐसे में अल्लाह का शुक्र है मुस्लिम खान का नंबर लग गया और उसने हमें छोड़ दिया है। तो मकसद कहने का यह है कि दुनिया में सहाफत एक ऐसा शोबा है कि आप दुनिया की तकरीबन मुख्तलिफ चलते हैं, और अब आप इस शोबे में आए हो तो ये बहुत ही बेहतरीन शोबा है। जहाँ तक आप पाबंदियों के हवाले से, आज़ादी सहाफत के हवाले से, आज़ादी राय के हवाले से बहुत सारे मसाइल हमें दरपेश है। अब मैं अक्सर माहौली के ट्वीट में देखता हूँ तो मेरा जी चाहता है कि इस पर कुछ कमेंट्स करूँ, लेकिन फिर बैक फुट पे जाता हूँ कि नहीं करता। यकीन माने सोशल मीडिया में आजकल बहुत ही ज़्यादा गंभीर सूरत हाल है, लेकिन आपने उसके ऊपर तवज्जो नहीं देना। आप अगर उसके ऊपर तवज्जो दे तो आपकी जो आगे जाने का जो रास्ता है वो ख़त्म हो जाएगा, वो बंद हो जाएगा। लोग कहे जो भी कहे, लेकिन आपने अपने काम को जारी रखना है। मैं थोड़ा सा आपको एक वाक़या शेयर करना चाहता हूँ, और वो ये है कि 2009 में बराबान डैम में गर्ल्स प्राइमरी स्कूल को धमाकेखेज मवाद से उड़ा दिया गया। जब मैंने तय कर दिए तो शिफ्ट इंचार्ज ने मुझे कहा कि डीसीजी मूव कर दो और वहाँ पहुँचो। जब मैं वहाँ पहुँचा तो वहाँ पर ये वाक़या मैं इसलिए शेयर करना चाहता हूँ आपके साथ कि जब पाबंदियाँ हो तो आपने क्या करना है। इस पाबंदियों के बावजूद सहाफत आप अपने जो अपने का मकसद है वो आपने कैसे पहुँचाना है। जब मैं वहाँ पहुँचा तो तकरीबन वो डीसीजी जो टेक्नीशियन है उसने सारा कैमरा लगाया, हैंड्री मैंने लगा दिया और मैं लाइव के लिए बिल्कुल रेडी था। बल्कि मैं अपने चैनल जो लाहौर में हमारा हेड ऑफिस था, एक्सप्रेस न्यूज़ में था मैं उन दिनों में, तो उसको मैं दिखाई दे रहा था। लेकिन आप यकीन माने मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था। तकरीबन 30 के करीब तालिबान आए और मुझसे घेरा ले लिया। उन्होंने दो अल्फाज कहे कि बंदूक तो फौज के पास या तालिबान के पास होगी, आपके पास ये गनर है, ये क्यों इस तरह है। बहरहाल वो बंदूक भी उन्होंने मेरे गनर से ले लिया और मैं जब बात करने लगा तो उसने कहा कि आपको किसने इजाज़त दी कि आप यहाँ पर आए। मैंने इनको कहा कि आपको किसने इजाज़त दी कि आप लोगों ने स्कूल को उड़ाया। तो वो कह रहे थे कि हमारे अमीर ने कहा। मैंने इनको कहा कि आपके अमीर ने जिस तरह कहा हमारे भी एक अमीर होता है और वो हेड ऑफिस में होता है, उन्होंने हमें कहा है।
تو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ جو یہ دکھا رہے ہو تو آپ کو اجازت لینی چاہیے. میں نے کہا نہیں, یہ واقعہ ہے اور واقعہ کو رپورٹ کرنا میرا کام ہے, میں رپورٹر ہوں. تو آپ یقین مانیں, اس نے مجھے کہا, ایک بندے نے اس کو کہا کہ اس کو میں جانتا ہوں, یہ شیرین زادہ ہے, اور چھوڑیں یہ ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں. میں نے کہا آپ میری باتوں کو سنیں, میرا جو بیپر ہے آپ اس کو سنیں, اگر آپ کو پسند آیا تو مجھے چھوڑ دیں, اگر آپ کو پسند نہیں آیا تو آپ مجھے مار سکتے ہیں. آپ یقین مانیں, آپ اندازہ لگا لیں کہ ان 30 لوگوں کے بندوق ان کے پاس تھے, ہر قسم کے اسلحہ ان کے پاس تھا, اور میں بولتا رہا. آپ یہ تصور کریں کہ میں نے کیا بولا ہوگا کہ انہوں نے مجھے چھوڑ دیا, اور میرا جو پیغام تھا وہ میں نے آگے پہنچایا, میرا جو مقصد تھا وہ میں نے آگے پہنچایا. اسی طرح وائس آف امریکہ پر میرا ایک انٹرویو چل رہا تھا, تو اس اینکر نے مجھ سے پوچھا کہ یہ جو سوات آپریشن ہے, یہ جو سوات کشیدگی ہے, اس میں قصوروار کون ہے, کون قصوروار ہے, فوج ہے یا طالبان ہے, کون ہے؟ تو یہ تو ایسا کوشچن ہے, اگر میں طالبان کہوں تو بھی مجھے مطلب دریا ہے اس پر چلانگ لگانا. دوسری طرف اگر میں فوج کہوں تو بھی خطرناک ہے, وہ بھی صورتحال خراب ہے. تو میں نے ایک دم اس کو کہا یہ نہ فوج کا قصور ہے نہ طالبان کا قصور ہے, یہ عوام کا قصور ہے. میں نے کس طرح یہ الفاظ کو جو ہے نا وہ کو ٹال دیا. اگر اینکر کا مقصد تو یہ تھا کہ اس کو میں موت کی منہ میں دھکیل دوں, لیکن اپنے آپ کو بچانا جو ہے وہ آپ کا کام ہے. بہرحال یہ چند باتیں میں نے شیئر کرنی تھی, زیادہ وقت میں نہیں لینا چاہتا, لیکن آپ نے حوصلہ نہیں ہارنا, آپ نے کام کرنا ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی آنے والے جو صحافی ہے وہ بھی سوات کا نام روشن کرے, پاکستان کا نام روشن کرنے. آپ نے ڈرنا نہیں ہے, جو ڈر گیا وہ مر گیا. آپ نے جو بھی کرنا ہے دل سے کرنا ہے, اعتماد کے ساتھ کرنا ہے, مقابلہ کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ مالی وسائل اور یہ چیزیں تو ہوگی, لیکن پہلے مرحلے میں تھوڑا سا آپ نے ہمت کرنا ہے. ایک موبائل لے لیجئے گا اور اس کے ساتھ ایک مائک, میرا خیال میں یہ آپ کے لیے کافی ہے. بہت شکریہ. صحافی کو قتل کیا گیا. عزیزی میں پھر سال 2006 اس دور میں ایک مشہور اسکالر سامنے آتے ہیں, اس کا نام ہے جان ملٹن, اور ایک کتاب لکھتے ہیں, اس کتاب کا نام ہے ایروپیجیٹیکا. اور ایروپیجیٹیکا کا پورا عنوان جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگر آزادی سے رائے پر پابندی لگاتے ہیں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ انسان کی سوچ کو قید کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ایروپیجیٹیکا کے بعد پوری برطانیہ میں ایک نئی تحریک شروع ہوتی ہے. لوگ آوازیں نکالتے ہیں, لوگ جلوس نکالتے ہیں, احتجاج شروع کرتے ہیں کہ ہم کسی بھی چیز پر پابندی لگانے کے لیے تو تیار ہیں, لیکن آزادی سے رائے پر پابندی کے لیے تیار نہیں ہے. اور وہ اتنی مؤثر آواز بن جاتی ہے کہ یہ آواز برطانیہ سے ہو کے امریکہ تک پہنچ جاتی ہے. اور جب امریکہ کا کانسٹیٹیوشن بنتا ہے تو آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ امریکہ کے کانسٹیٹیوشن میں جو پہلا امینڈمنٹ آ جاتا ہے اس کے ایگزیکٹ ورڈز یہ ہے کہ the Congress, یعنی جو امریکن جو پارلیمنٹ ہے, the Congress shall make no law that stop or that ban freedom of expression in this country. امریکہ کی کانسٹیٹیوشن کا جو پہلا امینڈمنٹ ہے اس میں یہ لفظ لکھا گیا ہے کہ آپ امریکہ میں کوئی ایسا قانون نہیں بنا سکتے جو کہ آزادی اظہار رائے پر پابندی لگا دے. اندازہ کریں آپ. اس کے بعد ایک نئی تحریک شروع ہوتی ہے, اور آپ نے جو دوسری تھیوری پڑھی ہے لبرٹیرین تھیوری. لبرٹیرین تھیوری اتھارٹیرین کا جہاں مقصد یہ تھا کہ تمام اتھارٹی جو ہے وہ اسٹیٹ کے پاس ہوگی, اور اسٹیٹ کے بغیر جو ہے آپ کوئی چیز لکھ نہیں سکتے, کہہ نہیں سکتے. تو لبرٹیرین تھیوری بالکل اس کے الٹ تھی. 20ویں صدی میں یہ تھیوری آتی ہے, اور اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ فری مارکیٹ پلیس. فری مارکیٹ پلیس کا مقصد یہ تھا کہ جس طرح مارکیٹ میں تمام کموڈیٹیز بک جاتی ہے, نیوز کو بھی انہوں نے کموڈیٹی سمجھا. کہ جس طرح کوئی بندہ مارکیٹ میں شوز خریدتا ہے, کپڑے خریدتا ہے, کوئی اور چیز خریدتا ہے, جو آپ کے پاس اچھی چیز ہوگی آپ اس کو لینے چلے جائیں گے.